صادق آباد میں پولیس کی غنڈہ گردی ایک اور واقعہ سامنے آ گیا. تھانہ صدر کے سب انسپکٹر نے شہری کو تشدد کا نشانہ بنا ڈالا. احسان نامی شخص سبزی منڈی کے قریب سنوکر کلب چلاتا تھا اور سب انسپکٹر نے احسان کو مہانہ نہ دینے پر جعلی پولیس مقابلے میں مارنے کی دھمکیاں بھی دی ہیں. تو پولیس گردی کا یہ واقعہ احسان نامی شخص جو کہ سنوکر کلب چلاتا تھا اور مہینہ نہ دینے پر اسے شدید تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور ساتھ ہی ساتھ اسے جعلی پولیس مقابلے میں مارنے کی دھمکی بھی دی گئی. مزید اس حوالے سے بات کریں گے نائٹ ٹو نیوز کے نمائندے سجاد چودھری سے. سجاد, تو یہ پولیس کی غنڈہ گردی ہے کہ ایک شہری کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا؟ یہ سنوکر کلب چلاتا تھا احسان نامی شخص. یہ پولیس کچھ اثر گزشتہ رات پولیس کا سب انسپکٹر گیا, اسے اٹھا کے لے گیا اور جا کے تھانہ صدر کے اندر جا کے اس نے اس پہ تشدد کیا اور اس کا کہنا ہے کہ یہ مجھ سے منتھلی مانگتا تھا. جبکہ جو سب انسپکٹر ہے اس کا کہنا ہے کہ یہ ان کا آپس کا لین دین کا جھگڑا تھا, اس لیے میں نے ان کو اٹھا کے لے کے اور ان دونوں پارٹیوں کا برابر میں ان کی صلح کروا دی ہے. جی ٹھیک, بہت شکریہ سجاد چودھری, اس حوالے سے ہمیں اپ ڈیٹ کر رہے تھے. پولیس گردی کا یہ واقعہ جہاں پر پولیس نے سانہ تھدر کے قریب شہری کو تشدد کا نشانہ بنا ڈالا اور احسان نامی شخص جس کو مہینہ نہ دینے پر مارنے کی دھمکیاں بھی دی گئیں.